سامعین حضرات، یہ پروگرام ریاض الدین قادری کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا کہ عبد رات ایسی ہے انتہا خدا جانے، کہ عبد رات ایسی ہے انتہا خدا جانے، عبد رات ایسی ہے انتہا خدا جانے، کہ عبد رات ایسی ہے عبد رات ایسی ہے انتہا خدا جانے، انتہا خدا جانے، ارے دل میں درد تیبا کا کیوں اٹھا خدا جانے، دل میں درد تیبا کا کیوں اٹھا خدا جانے، اور یہ بھی شیر سماعت فرمائے، کہ میں نے بھیج رکھا تھا جو درود کا قاصد، کہ میں نے بھیج رکھا تھا جو درود کا قاصد، کہ میں نے بھیج رکھا تھا جو درود کا قاصد، جو درود کا قاصد، ارے لوٹ کر نہیں آیا کیا ہوا خدا جانے، ارے لوٹ کر نہیں آیا کیا ہوا خدا جانے، اور یہ آخری شعر سماعت فرمائے، اور اس شعر پر آپ لوگ مچل جائیں گے، کہ مسلط رضا کا بس نعرہ لگایا تھا، مسلط رضا کا بس نعرہ لگایا تھا، کہ مسلط رضا کا بس مسلط رضا نعرہ لگایا تھا، نعرہ لگایا تھا، ارے دل رضا کے دشمن کا کیوں جلا خدا جانے، ارے دل رضا کے دشمن کا کیوں جلا خدا جانے، روح پیدا تو ایسی ہے
तेरा खुदा जाने दिल में दर्द तैबा।